अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, नमाज तहज्जुद का एहतमाम आप यकीनी तौर पर कर रहे होंगे, इस्तिग़फ़ार का भी आप एहतमाम कर रहे होंगे और अल्लाह के हुज़ूर आप कसरत के साथ दुआएं कर रहे होंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब के इबादत को शर्फ़ क़बूलियत से नवाजे। देखिए, नमाज तहज्जुद का एहतमाम करने वाले हज़रात को ये बात ज़रूर पता होनी चाहिए कि अल्लाह ताला सबसे पहले दुआ कौन कौन सी कबूल करता है, यानी वो कौन लोग हैं कि जिनकी दुआएं सबसे पहले कबूल होती हैं। अल्लाह ताला किन लोगों की दुआ रद्द नहीं करता है, हर हाल में कबूल करता है। 7 तरह के लोग ऐसे हैं जो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बतलाऊंगा कि जिनका जानना आपके लिए इंतहाई जरूरी है कि अल्लाह ताला इनकी दुआ रद्द नहीं फरमाता है, हर हाल में कबूल फरमाता है। एक एक करके मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। क्या है, देखिए। सबसे पहला शख्स है मजलूम शख्स। जो शख्स मजलूम होता है, जालिम जब किसी पर जुल्म करता है तो जिस पर जुल्म किया जाता है वो शख्स मजलूम होता है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत मजलूम की दुआ को जरूर कबूल करता है जब तक कि उसे इंसाफ ना मिल जाए, जब तक कि उसे बदला ना मिल जाए, उसकी दुआएं कबूल होती रहती हैं। अल्लाह ताला के अर्श तक उसकी दुआएं सीधी पहुंचती हैं, कोई चीज बीच में हाइल नहीं होती है। किसी पर जुल्म करने से बचना चाहिए क्योंकि जालिम की खैर नहीं होती है। अगर इंसान नमाज तहज्जुद का एहतमाम कर रहा है और तहज्जुद के साथ साथ अगर वो किसी को तकलीफ देता है अपनी जबान से, अगर वो तकलीफ देता है अपने हाथों से, अपने पैरों से, अपने जिस्म के किसी भी हिस्से से, अगर किसी पर नाजायज जुल्म करता है तो याद रखना चाहिए कि उसकी तहज्जुद उसको बचा नहीं सकती है। अल्लाह ताला जालिम की जरूर पकड़ करता है, अल्लाह की पकड़ से जालिम बच नहीं सकता है। तो पहला शख्स है मजलूम, इसकी दुआ अल्लाह की बारगाह में सबसे पहले कबूल होती है, इसकी दुआ रद्द नहीं होती जब तक कि इसे इंसाफ न मिल जाए। बराबर दुआएं कबूल होती रहती हैं जब तक कि इसे बदला न मिल जाए। और जो दूसरा शख्स है वो है हज करने वाला, यानी जो लोग हज करने के लिए जाते हैं, जैसे ही वो हज की नियत से अपनी बस्ती से, अपने घर से निकलते हैं, अल्लाह ताला उनकी एक एक दुआ को, एक एक इल्तिजा को कबूल करता है जब तक कि वो वापस हज करके अपने घर ना आ जाएं। इस दरमियान कितना ही अरसा उन्हें हो जाए, कितने ही दिन हो जाएं, कितने ही महीने हो जाएं, अल्लाह ताला के हुजूर उनकी सारी दुआएं, सारी इल्तिजाएं कबूल होती रहती हैं। हाजी की दुआ अल्लाह की बारगाह में सबसे पहले कबूल होती है। अल्लाह ताला हाजी की दुआ को, जो हज करने जा रहा है या हज करके आ रहा है या हज करने गया हुआ है, उसकी दुआ रद्द नहीं फरमाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे शख्स की एक एक इल्तिजा को सुनता है और उस पर कबूलियत की मोहर लगाता है। इसलिए अगर नमाज तहज्जुद का एहतमाम करने वाला शख्स हज करने के लिए जाए तो सोने पे सुहागा। तहज्जुद इंसान को बुलंद कर देती है, उसको आला मकाम तक पहुंचा देती है, और हज की सआदत उसे नसीब हो जाए तो फिर तो क्या कहने हैं, अल्लाह ताला का वो शख्स करीबी बंदा बन जाता है। ऐसे शख्स को चाहिए कि वह अपनी जबान का सही इस्तेमाल करे, अपनी नजरों का सही इस्तेमाल करे, अपने जिस्म के एक एक हिस्से का सही इस्तेमाल करे और अल्लाह और उसके रसूल को नाराज करने वाले जो छोटे छोटे काम हैं उनसे भी बचे, ताकि अल्लाह ताला की मुकम्मल मदद, मुकम्मल रहमत उस बंदे पर हो। तो हज करने वाला जो शख्स होता है, अल्लाह ताला उसकी दुआ को जरूर कबूल फरमाता है। और तीसरा शख्स है मुजाहिद के अल्लाह ताला इसकी भी दुआ कभी रद्द नहीं फरमाता, इसकी दुआ जरूर कबूल फरमाता है जब तक कि वह अपने घर लौट कर ना आ जाए। यानी वो शख्स जो एलाए कलिमतुल्लाह के लिए, अल्लाह के कलिमे को बुलंद करने के लिए, दीन की इशाअत और तबलीग के लिए निकला हुआ है, जब तक वो अल्लाह के रास्ते में है और एलाए कलिमतुल्लाह के लिए मेहनत कर रहा है और मुकाबला कर रहा है,
اس کی دعائیں ایک ایک کر کے قبول ہوتی رہتی ہیں۔ تو یہ تیسرا شخص ہے مجاہد فی سبیل اللہ۔ اور جو چوتھا شخص ہے وہ ہے بیمار، یعنی جو شخص بیمار ہوتا ہے تو جب تک وہ صحت مند نہ ہو جائے، تندرست نہ ہو جائے، شفا یاب نہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس کی ایک ایک دعا کو قبول کرتا رہتا ہے، اس کی ہر التجا کو قبول کرتا ہے۔ اس لیے جب بیماری آ جائے اور بیمار ہم ہو جائیں تو ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس بیماری کی وجہ سے ہماری درجات کو بلند کرتا ہے، گناہوں کو ختم کرتا ہے، ہماری نیکیوں میں اضافہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے۔ آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ جب انسان پر تکلیف آتی ہے، کوئی بیماری آتی ہے، وہ پریشان ہو جاتا ہے، اسے جب شفا نہیں ملتی ہے تو پھر وہ مجبوراً اللہ تعالیٰ کے حضور تھک ہار کر آتا ہے اور کہتا ہے اللہ آپ ہی ہیں جو شفا دینے والے ہیں، اے اللہ آپ مجھے شفا عطا فرما دیجئے، اے اللہ آپ میری بیماری کو دور کر دیجئے۔ تو اس کا تعلق اللہ سے مضبوط ہو جاتا ہے اور یہی اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ تو بیماری کی وجہ سے درجات میں اضافہ ہوتا ہے، گناہ ختم ہوتے ہیں، نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بیماری کی حالت میں بندے کی ہر دعا کو قبول فرماتا ہے۔ تو یہ چوتھا شخص ہے۔ اور جو پانچواں شخص ہے وہ ہے باپ کی دعا، یعنی باپ کی دعا اولاد کے حق میں۔ والدین جو اپنی اولاد کے لیے دعائیں کرتے ہیں وہ بھی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ والدین کی کسی دعا کو رد نہیں فرماتا ہے جو اولاد کے حق میں ہوتی ہے، اس کی بہتری کے لیے ہوتی ہے۔ اس لیے اگر آپ نماز تہجد کا اہتمام کرنے والے ہیں تو اپنے والدین کی خدمت ضرور کریں، ان کا خیال ضرور رکھیں، ان کا ہر موڑ پر ساتھ دیں، ان پر ظلم و زیادتی سے بچیں، ان کا ہر لمحہ خیال رکھیں، تاکہ اللہ تعالی کی مدد، اللہ کی نصرت اور اللہ کی رحمت ہمیشہ آپ کو گھیرے رکھے۔ اور جو چھٹا شخص ہے جس کی دعا رد نہیں ہوتی وہ ہے مسافر، جب تک کہ وہ سفر سے واپس نہ آ جائے۔ جو شخص سفر کی حالت میں ہوتا ہے، مسافر ہوتا ہے، تو مسافر کی دعا بھی کبھی رد نہیں ہوتی ہے۔ اللہ تعالی مسافر کی دعا کو ضرور قبول فرماتا ہے جب تک کہ وہ سفر سے اپنے گھر واپس نہ آ جائے۔ اس لیے جب بھی ہم سفر کی حالت میں ہوں تو اللہ تعالی سے زیادہ مانگنا چاہیے، کثرت سے دعا کرنا چاہیے، خوب مانگنا چاہیے، اور سفر کی حالت میں نافرمانی والے کاموں سے بچنا چاہیے۔ انسان کو اللہ تعالی کی طرف اپنے دل کو متوجہ رکھنا چاہیے، اللہ تعالی کی رضا والے کام کرنے چاہیے۔ سفر کی حالت میں دعاؤں کا اہتمام کثرت سے کرنا چاہیے، کیونکہ سفر کی حالت میں مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے، اس کی دعا رد نہیں ہوتی ہے۔ اور جو آخری یعنی ساتواں شخص ہے وہ ہے ایک بھائی کی اپنے بھائی کے لیے دعا اس کے پیٹھ کے پیچھے، یعنی کوئی شخص اپنے بھائی کے لیے دعا کرتا ہے جو اس کے نظروں کے سامنے نہیں ہے۔ پوری دنیا کے اندر جہاں کہیں بھی مسلمان ہیں، سب ایک جسم کے مانند ہیں، سب آپس میں بھائی بھائی ہیں، تو سب کے لیے دعا کی جائے۔ ایک مسلمان جب اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کی دعا بھی قبول ہوتی ہے، رد نہیں ہوتی ہے۔ اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک روایت کے اندر ارشاد فرمایا کہ سب سے جلدی اور سب سے پہلے قبول ہونے والی وہ دعا ہے جو ایک بھائی اپنے دوسرے بھائی کے لیے، اپنے مسلمان بھائی کے لیے اس کے پیٹھ پیچھے دعا کرتا ہے، وہ اللہ کے یہاں سب سے پہلے پہنچتی ہے اور اللہ تعالیٰ اسے ضرور قبول کرتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں اور میری بہنوں، یہ وہ لوگ ہیں 7 طرح کے حضرات، اس میں لیڈیز بھی ہیں، یہ 7 طرح کی خواتین بھی ہیں اس کے اندر۔ جیسے کہ میں نے مردوں کا نام لیا تو اس میں عورتیں بھی ہیں، یعنی مظلوم عورت، اسی طرح حج کرنے والی عورت، اسی طرح اللہ کے راستے میں نکلی ہوئی عورت، اسی طرح بیمار عورت، اسی طرح والدین کی دعا اپنی بیٹی کے حق میں، بیٹے کے حق میں یہ قبول ہوتی ہے۔ اسی طرح مسافر اگر کوئی عورت ہے، کوئی بیٹی ہے، کوئی بہن ہے، اس کی دعا بھی قبول ہوگی۔ اور ایک بہن کی اپنی مسلم بہن کے لیے اس کی پیٹھ پیچھے دعا، یہ بھی اللہ کی بارگاہ میں
قبول ہوتی ہیں۔ تو یہ 7 طرح کے حضرات ایسے ہیں کہ ان کے دعائیں اللہ کے بارگاہ میں سب سے پہلے قبول ہوتی ہیں، ان کی دعائیں رد نہیں ہوتی۔ اللہ تعالی ہم سب کی دعاؤں کو بے حد قبول فرمائے، اچھے کام کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔